پنجابوں نے پوری طاقت نال یہ تعلیم امام حق بلند کر دی جنت نہیں فضول کے خستا بابا اتنے حکم ہوئے اس قصیدے دے اس موزمہ اسی حوالے دن آج دیکھو نا لوگ آدن اعتراض کر دیں دور کر کے یہ ماتم کر دیں مجلسہ کروے دیں او بابا میری گل یاد رکھ پورے سال دا پورے ملک دا اتنا بجٹ نہیں بنتا جتنا دس دن شیعہ نے حیدر کرار مشن حسین سے خرچ کر دیا حقیقت ہے تو دور کر دیں اب ایک آ دور نہ کھا لنگر بھی کھا سارے لنگر پک دے نا صبح کا چل رہا لنگر بھی کھا تے آ کے نیازاں دے خرچ دیکھ اپنے ثبوت دہر تے دیندا ودا حسین اپنے ثبوت دہر تے دیندا ودا حسین مہنگائی بھی ہے عروج تے وقت بھی زوار دیکھ آدم دے کتنے بال پلیندا ودا حسین تو اس قصیدے دے حکمن جی بہت زیادہ میں یہ سنا دواں قصیدہ میں زاد مولا تے میری گفتگو بوجھ نہیں بن رہی وہ جس کا ممنو نہ خود خدا ہے وہ جس کا ممنو نہ خود خدا ہے وہ جس ایسے قصیدے لکھے نہیں جاتے کہ عطا ہوگی اپنے حسد کا وہ دل چ رکھو مولا امام حسین علیہ السلام ان کا سمے ایک قصیدے دا واسطہ دے کے دعا مگو نہ پوری ہوئے تا حسین کی اما نے شاعر بنائے نہیں چادر دا حسن بن گئی
اس دے حسن دا مرکز بن رہے. ایک چادر دا ذکر میں کرنا چاہنا, اس دے حسن دا مرکز کیا بنے کی میں بھائی رکی ادب میں نبوت بطول رک جاؤ, یہاں سے ملتے ہیں سب کو اصول, رک جاؤ. نبی جو آئے تو فوراً خدا یہ کہتا ہے یہ میری زہرا کا در ہے رسول, رک جاؤ, آباد رہو, سلامت رہو. شاید ہوتے ہو یہی چراغ جلیں گے تو روشنی ہوگی, آباد رہو. مرد اور عورت ترن, مرد اگے ٹوٹتا ہے عورت پیچھے ٹوٹتی ہے نا, لیکن آ تر میں سین عظمت کے ساتھ میرا نور کے پاس